हमारे उलमा बयान भी करते हैं, आज अभी होता है ना, अभी हमारे बस्ती के अंदर औलाद रसूल आ रसूल पीर साहब तशरीफ लाए, दुनिया यकीन अदब करना चाहिए। लेकिन हमारे उलमा ये भी मैसेज देते हैं कि हमारा सबसे बड़ा पीर हमारी अपनी माँ है, सुभान अल्लाह। जो अगर घर में माँ राजी नहीं तो खुदा भी राजी नहीं, क्या बात है, सुभान अल्लाह। माँ राजी नहीं तो खुदा भी राजी नहीं, सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी माँ बाप का एहसान मानते हैं वो जरा हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह। आप सबकी जानिब से मैं अशआर पढ़ता हूँ, पढ़ता हूँ, पढ़ता हूँ, पढ़ता हूँ। दुनिया में मुझे जो मिला चार न मिला है, दुनिया में मुझे जो मिला चार न मिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआ का फला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआ। حاجی صاحب سبحان اللہ بس بولو سبحان اللہ اور دیکھیے پورے مہینے کی جانب سے یہاں شیر ہمارا حوصلہ افزائی آپ تشریف بولنے سبحان اللہ مگر سر پہ تو رحمت کی رضا ہے، مجرم ہوں
اور اللہ کا احسان ہے کہ ابھی آل رسول ہماری بستی میں آ کر تشریف لے گئے. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ ہم آل رسول سے وابستہ ہیں. محبت سے بولے سبحان اللہ. دل میں میرے حسنین کے اماں کی حیا ہے. دل میں میرے حسنین کے اماں کی حیا ہے. سب کچھ میری ماں کی دعاؤں کا سلا ہے. سب کچھ میری ماں کی دعاؤں کا سلا ہے. دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے. سب کچھ میری ماں کی دعاؤں کا سلا ہے. سب کچھ میری ماں کی دعاؤں کا سلا ہے. دس منٹ اور رکیں گے. کون کون نہیں رکے گا؟ ہاتھ کھڑے کریں. ماشاء اللہ سبھی جاگ رہے ہیں. محبت سے بول رہے ہیں نعرہ رسالت. زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, زمین و جنا تمہارا دیے, بنے بنے دو جوا مکینوں مکان چنی نو چنا ہمارے لیے, بنے دو جوارے لیے, فرشتے خدم رسول ہشم تمام امم غلام کرم وجود عدم خود سقدم جہاں میں آیا تمہارے لیے کلیم مجید مسیح صفی خلیل و رسول رسول و نبی حدیق و وسیع غنی و علی شنا کی زبان تمہارے لیے تیرے بنا تمہارے لیے, زمینوں زمان تمہارے لیے, مکینوں مکان تمہارے لیے, زمینوں چنا تمہارے لیے, بنے دو جوا تمہارے لیے, جن بشر کے اٹھو پہر بھلائی قدر تمہارے لیے, جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سجائے محل ایسے ملن امن و امان تمہارے لیے, جنوں بشر کے اٹھو پہر بھلائی قدر بستہ کمر جبا و سر کے قلب و جگر ہے سجدہ کرنا تمہارے لیے, جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سجائے محل ایسے ملن امن و امان تمہارے لیے مکینوں مکان تمہارے لیے, چنی نو چنا
سرت ہے مرکزیت تمہاری صفت یہ دونوں کما تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے فنا بدرت بقا ببرت زہر تو جہر پکڑتے سرت ہے مرکزیت تمہاری صفت یہ دونوں کما تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے تمہارے لیے کے ساتھ آخر میں غریب نواز کی منقبت کے چند شعر پیش کرتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں گے۔ درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و نبینا مولانا محمد باری وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، والصلاۃ والسلام علیک۔